नाहिद खान इंडिया से, मेरे शौहर से मेरी बहुत लड़ाई होती है, वो भी मुझे बुरा भला बोलते हैं और मैं भी बहुत कुछ बोल देती हूँ, क्या मेरी बदकलामी की माफ़ी हो जाएगी? ये तो शौहर से पूछें, वो बताएगा आपको। माफ़ी मांग लिया करें, शौहर के सामने ज़बान न चलाया करें। शौहर को भी चाहिए अपने अखलाक अच्छे रखे, लेकिन मातहत पे ज़िम्मेदारी ज़्यादा होती है। शौहर होने के साथ साथ घर का सरबरा भी है, तो अगर कभी ऊंच नीच हो जाए तो अपनी आवाज़ को पस्त कर लें, थोड़ा बर्दाश्त कर लें, इससे शौहर के दिल में मोहब्बत ही पैदा होगी। तो मैं नहीं कह रहा कि शौहर ऊंची आवाज़ से चीख चीख के बात करता है, कोई अच्छा काम करता है, लेकिन घर को चलाने में, घर के अंदर चूँकि उसकी हैसियत सरबरा की है, तो इसलिए आप देखें ना, जब दफ्तरों में बॉस जब डांटता है ना, तो एम्प्लॉयज़ आगे से जवाब नहीं देते, उनको पता है ये निकाल देगा जॉब से हमें। तो शौहर घर में, मैं नहीं कह रहा कि वो उस बॉस की तरह है जो कंपनी में बॉस होता है, लेकिन बहरहाल एक दर्जा अल्लाह ने उसका बुलंद तो किया है ना, तो अल्लाह की खातिर उसकी ऊंच नीच को बर्दाश्त कर लेना चाहिए। और मैंने देखा है जो ख़वातीन शौहर के गुस्से को बर्दाश्त कर लें, थोड़ी देर की टेंशन होती है, लेकिन इससे बहुत सारे फ़ायदे हासिल होते हैं, घर टूटने से बचते हैं, बहुत सारे बेनिफिट्स, बहुत सारे फ़ायदे शौहर से उनको मिल जाते हैं। शौहर को शरीयत ने यही हुक्म दिया है कि तुम में सबसे अच्छा वो है जो जिसके अखलाक अपनी ज़ौजा के साथ अच्छे हैं, लेकिन औरत को शरीयत ने यह हुक्म दिया है कि अगर शौहर की तरफ से ऊंच नीच हो जाए तो औरत को चाहिए वो हत्तल इम्कान बर्दाश्त करे। हाँ, हर बर्दाश्त की एक लिमिट होती है, लेकिन बहरहाल जितना बर्दाश्त कर सकती हैं बर्दाश्त करें, उससे घर जन्नत बनेगा। दोनों ही लड़ना शुरू कर दें तो फिर तो घर टूटते हैं ऐसी सूरत में। कासिम मोहम्मद फैसलाबाद से, देखो इसकी मिसाल ऐसे है कि आग में आप पेट्रोल डाल दें तो वो तो भड़क जाएगी ना, आग में हमेशा पानी डाला जाता है। तो शौहर गज़बनाक है, जैसे तवे पे बैठा हुआ है, ऐसा ही होता है आमतौर पे, 2-2 फुट उछल रहा है, तो बीवी भी उसी तरह उछलना शुरू कर दे, इसका मतलब तो है वो पहले आग लगी हुई थी, आपने उसमें पेट्रोल डाल दिया, तो उसका रिजल्ट क्या निकलेगा? तबाह हो जाएगा घर। हमने अपने बड़ों में देखा है, एक को गुस्सा आता था, दूसरा थोड़ा बर्दाश्त कर लेता था, बहुत देखा है हमने ये। शौहर को पता है बीवी बहुत तपी हुई आज, तो थोड़ा सा मैं बर्दाश्त कर लूँ, बीवी को पता होता है आज मेरे मियाँ का मीटर शार्ट है, तो थोड़ा सा आज मैं अपनी ज़बान पे कंट्रोल कर लूँ। तो कंट्रोलिंग सिस्टम ही ख़त्म हो रहा है, और ये ड्रामे, फिल्में, मीडिया ने बर्बाद किए। ज़्यादातर फिल्मों में चीख चीख के, ड्रामों में चीख चीख के जब दिखाते ना, शट अप, ये करो वो करो और दफ़ा हो जाओ, तो यही चीज़ें माशाल्लाह घर में चलेंगी। फिर ये सब चीज़ें हमारे लाशऊर पे असर करती हैं, और इंसान लाशऊरी तौर पर उन्हीं चीज़ों को इख्तियार करना शुरू कर देता है। बहरहाल औरत के लिए शौहर का बहुत बड़ा हक़ है। नबी ने फरमाया, जिस औरत का शौहर राज़ी नहीं है वो औरत जन्नत में नहीं जा सकती। और ये उस शौहर के बारे में जो बेसिक हुकूक पूरे कर रहा हो, बेसिक हुकूक, ऊंच नीच थोड़ी बहुत हर घर में होती है। कासिम मोहम्मद फैसलाबाद से, मैं आलिम बन कर फारिग हुआ हूँ, मेरा यूट्यूब पर चैनल बनाना और इस पर बयानात और नातों की वीडियोज़ अपलोड करना कैसा है? जायज़ है, लेकिन जो नए नए आलिम बन के फारिग होते हैं उनको मैं एक बड़ों की नसीहत नकल कर रहा हूँ, मैं तो छोटा आदमी। वो ये कि ये जो चैनल वैनल है ना और मीडिया पे आना, इसके जहाँ बहुत फ़ायदे हैं वहाँ बहुत साइड इफ़ेक्ट भी हैं। जब आपकी तरबियत नहीं होती और आप चैनल पे आके मशहूर हो जाते हैं तो आपके बिगड़ने का ख़तरा बहुत ज़्यादा होता है। मुझे याद है जब मैं सादिसा में था तो मुझे एक मस्जिद की इमामत मिल गई, और बड़ी ज़बरदस्त मस्जिद थी, तो उन्होंने मुझे बुलाया, लेकिन हमारे शेख व मुर्शिद ने, पीर व मुर्शिद ने मुझे मना कर दिया। उन्होंने कहा अभी तुम बच्चे हो और अभी से मस्जिद की इमामत संभालोगे तो लोग अक़ीदत में हाथ पांव चूमेंगे और लोग इर्द गिर्द हल्का लगा के बैठेंगे, तो तुम्हारे बिगड़ने का अंदेशा अभी ज़्यादा है, अभी ये काम मत करो, सिर्फ बयानात कर सकते हो, फ़िलहाल इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी ना लो। तो बाज़ दफ़ा ये ख़तरा होता है, ये हकीकत है। तो ख़वातीन में जब बयान शुरू करने का इरादा हुआ तो हज़रत ने बाकायदा मुझे परमिशन दी थी कि आप ख़वातीन में बयान कर सकते हो। अगर परमिशन ना देते तो मैं नहीं करता। अब शैतान तो कहता है कि नहीं नहीं, पूरी दुनिया गुमराह हो रही है, इसला करो। भाई मसला ये है कि आपके भी तो बिगड़ने का अंदेशा है। ख़वातीन में जब आप बयान करते हैं तो ख़वातीन मसाइल भी पूछती हैं, फिर राब्ते होते हैं, फिर बिगड़ने का अंदेशा होता है आदमी। तो इसलिए बड़ों की कस्टडी में आएँ, पहले किसी शेख से इस्लाही ताल्लुक़ कायम करें, अपनी इस्लाह कराएँ, उसके बाद चैनल पे आएँ आप। तो चूँकि मशहूर होंगे तो लोग हाथ पांव चूमेंगे, इशारे करेंगे, वो जा रहा है, वो साहब वो जो टीवी में आते थे वो जा रहे हैं, तो इससे बहुत ज़्यादा ख़तरा होता है बिगड़ने का। फिर इल्म में कमाल नहीं होता तो यूट्यूब पे आके इल्मी गलतियाँ बहुत करना शुरू कर देते हैं। वो एक साहब हैं, उन्होंने आके
اتنا غلط مسئلہ بیان کیا کہ بیوی کو اگر طلاق ہو جائے تو آپ ساس سے نکاح کر سکتے ہیں. بھائی صاحب ساس تو ہمیشہ کے لیے حرام ہوتی ہے. تو ایسے اجماعی مسائل کی مخالفت بعض دفعہ شروع کر دیتے ہیں. تو مدارس کے طلبہ سے اس بات کا تو کم خطرہ ہے کہ مسائل غلط بتائیں گے، کیونکہ اس میں تو ان کو پتہ ہوتا ہے بڑے ہماری پکڑ کریں گے، لیکن حب جاہ پیدا ہونے کا خطرہ بہت زیادہ ہوتا ہے. تو اس لیے یوٹیوب چینل ضرور بنائیں. میڈیا پہ آنا وقت کی ضرورت ہے، لیکن کسی شیخ سے اصلاحی تعلق قائم کریں، تبلیغ میں وقت لگائیں، اصلاح ہو، حب جاہ حب مال ختم ہو. پیسوں کی لالچ اور تکبر اور شہرت کی لالچ، یہ لالچ پہلے ختم کریں پھر آئیں مارکیٹ میں. ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے یہ شہرت اور دولت یہ سانپ ہیں. تو اگر آپ سپیرے ہیں نا، سانپ پالنے کا فن جانتے ہیں تو پھر سانپ پالیں آپ، پھر یہ سانپ آپ کو فائدہ دے گا. لیکن اگر آپ سپیرے نہیں ہیں اور آپ نے سانپ ہاتھ میں لے لیا کہ میں اس سے پیسہ کماؤں گا، عزت کماؤں گا، وہی سانپ آپ کو ڈسے گا بھائی. تو دولت اور شہرت بھی ایسی چیز ہے. تو اگر اصلاحی تعلق ہے اہل علم سے، بزرگوں سے، تبلیغ میں وقت لگا ہوا ہے، اچھا اصلاح ہو گئی ہے، یعنی اپنے بارے میں تو کبھی انسان دعویٰ نہیں کرتا میری اصلاح ہو گئی ہے، لیکن بڑے کہہ دیں کہ ہاں بھائی تم اس قابل ہو کہ اب تم چینل بھی بنا سکتے ہو، تم لوگوں میں یہ کام بھی کر سکتے ہو، تو پھر کریں. کیونکہ یہ بچے نئے نئے فارغ ہوتے ہیں، سب چینل بنا رہے ہیں اور شو بازیوں میں لگے ہوئے ہیں. ایک مولانا صاحب میں نے دیکھے ساحل سمندر پہ چشمے لگا لگا کے نا سائڈ پوز بنا بنا کے اپنی تصویریں ڈال رہے ہیں. اور بھائی تم کیا کر رہے ہو؟ یہ فلمی ایکٹروں کا کام ہے. اچھا میری جو ایسی تصویریں آ رہی ہوتی ہیں میں نہیں بنا رہا ہوتا بھائی، میں ان چیزوں کو ناپسند کرتا ہوں. آ رہی ہوتی ہے نا میں یوں اسٹائل سے یوں چل چل کے جا رہا ہوں اور یوں اسٹائل مار رہا ہوں، یوں دیکھ رہا ہوں اور ایسے کر رہا ہوں اور چشمہ لگا رہا ہوں. یہ مجھے ان چیزوں سے نفرت ہے. لوگ چھپ چھپ کے میری ایسی ویڈیوز بنا رہے ہوتے ہیں اسٹائلش قسم کی. ایک دفعہ آئی کہ میں ریوو گاڑی میں ڈھاڑ کر کے بیٹھ رہا ہوں اور یوں ڈرائیو کر رہا ہوں، منع کرنے کے باوجود بندے نے میری ویڈیو بنائی. تو میں تو ان چیزوں کو نہیں پسند کرتا. یہ شو بازیاں یہ فلمی اداکاروں کا کام ہوتا ہے کہ وہ شو ماریں. اور یہ چیزیں، ان چیزوں سے علماء کی عزت نہیں بڑھتی ہے. عقل مندوں کی نظر میں عزت کم ہو جاتی ہے کہ بھائی آپ تو ہمیں آخرت سکھاؤ، آپ تو ہمیں دنیا داری سے ہٹاؤ، اور آپ ہی ان چیزوں میں لگ گئے. تو اب نئے نئے طلبہ آتے ہیں. وہ ایک طالب علم کو میں نے پکڑا کچھ دن پہلے، اتنی ٹک ٹاک پہ ویڈیوز ڈال رہا ہے، شو بازیوں میں لگ گیا بھائی. پھر میں نے مدرسے کے محتمم کو فون کیا، میں نے کہا اس طالب علم کو آپ کنٹرول کریں، اس کا کام ہی ہر وقت شو بازی ہیں. تو اس لیے یہ علماء صلحاء طلبہ پہ یہ چیزیں سوٹ نہیں کرتی. تو جب تھوڑا سا میچور ہو جائے نا پھر یہ کام کریں، اور پھر ضرور کریں. یعنی یوٹیوب پہ آئیں، بیانات اپلوڈ کریں، پھر ضرور کریں. اچھا محمد صارف انڈیا سے، میں جس کمپنی میں کام کرتا ہوں وہاں پر کمپنی کی طرف سے دیوالی کے تحفے اور مٹھائی وغیرہ ملتے ہیں، کیا وہ لینا جائز ہے؟ جائز ہے، وہ دے رہے ہیں. اب آپ انکار کرو گے تو کمپنی والے بولیں گے یہ کیا کر رہا ہے. لے لیں خود سے، تو لے کے رکھ لیں اس کو. اب کوئی ہندو آپ کو گفٹ دے رہا ہو تو یہ تو نہیں کہ آپ اس کا گفٹ واپس کر دیں، یہ تو بد اخلاقی سمجھی جاتی ہے. خود سے بڑھ چڑھ کے آپ نہ جائیں دیوالی میں اور ان کو مبارکباد نہ دیں، کیونکہ جو بھی کسی کی مذہبی رسم ہوتی ہے ان مذہبی رسومات میں ہمیں شرکت کی اجازت نہیں ہے. نہ بائیکاٹ کریں، نہ اس میں شرکت کریں، ریزرو رہیں آپ. مفتی صاحب میں نماز کے دوران قراءت کے بجائے کبھی کوئی دعا پڑھنے لگتا ہوں تو کیا اس سے سجدہ سہو ہوگا؟ اگر فرض نماز کی پہلی 2 رکعتوں میں آپ نے دعائیں پڑھنا شروع کر دیں قراءت کے بجائے تو سجدہ سہو لازم ہوگا اور قراءت کرنی پڑے گی آپ کو. لیکن اگر فرض کی تیسری اور چوتھی رکعت میں آپ نے دعا پڑھ لی تو کوئی حرج نہیں. اور سنتوں میں، نوافل میں تو ہر رکعت میں قراءت کرنا واجب ہے. اچھا اگر فرض نماز کی آخری 2 رکعتوں میں سورہ فاتحہ کے بعد کوئی سورت پڑھ لی تو کیا نماز ادا ہو جائے گی یا دوبارہ پڑھنی ہوگی؟ نہیں، ادا ہو جائے گی نماز، دوبارہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرض نماز کی آخری 2 رکعتوں میں قراءت بھی ثابت ہے. اگرچہ افضل یہی ہے کہ سورہ فاتحہ ہی پڑھی جائے، اس سے زیادہ نہیں، لیکن اگر کوئی پڑھ لے تو بھی کوئی گناہ نہیں ہے. کیا والدین، استاد یا کوئی بڑا آئے تو ان کی تعظیم کے طور پر کھڑا ہونا جائز ہے؟ جائز ہے. حدیث سے یہ بات ثابت ہے کہ آپ نے بڑوں کی تعظیم میں کھڑے ہونے کا حکم دیا. ہاں کھڑے رہنا جائز نہیں ہے اجمیوں کی طرح. یعنی اس دور میں عجم میں یہ رواج تھا، اس دور کے اجمیوں کی بات کر رہا ہوں کہ جو بڑا آتا تھا تو کھڑے ہی رہتے تھے. یہ ٹھیک نہیں. قوموا لسیدکم حدیث میں ثابت ہے کہ آپ نے حضرت سعد کے لیے فرمایا کہ یہ تمہارے سردار، ان کے لیے کھڑے ہو جاؤ. والدین سے بڑا کون ہو سکتا ہے بھائی؟ البتہ کھڑے رہنا ٹھیک نہیں ہے. ہاں جو چاہتا ہے کہ لوگ میرے استقبال میں کھڑے ہوا کریں، اس کے استقبال میں کھڑے نہیں ہونا چاہیے. یعنی تکبر کی وجہ سے یہ چاہتا ہو. اگر ادب سکھانے کے لیے چاہتا ہو اپنے چھوٹوں کو پھر تو ٹھیک ہے.
جیسے باپ یہ چاہتا ہو کہ میں جب گھر میں آؤں تو میرے بچے میرے استقبال میں کھڑے ہوں، اور باپ کا مقصد بچوں کو ٹینشن دینا یا تکبر نہ ہو بلکہ ادب تمیز سکھانا ہو، تو بھی ٹھیک ہے۔ لیکن اگر جو تکبر کے لیے چاہتا ہے، بعض ہوتے ہیں پیر اور وہ ان کے ہر وقت ناک میں مکھی بٹھا کے رکھتے ہیں، تو تکبر ہوتا ہے ان کے اندر، جو جاہل پیر ہیں ان کی بات کر رہا ہوں، تو ایسے لوگوں کے استقبال میں نہیں کھڑے ہونا چاہیے۔ کیا قرآن کی آیت کا اسٹیٹس لگا سکتے ہیں کیونکہ لوگ اسے بغیر وضو دیکھتے اور چھوتے ہیں؟ لگا سکتے ہیں بھائی، اس میں